اور دوسری بات یہ ہے, دوسرا نقطہ یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما العلماء ورثۃ الانبیاء, علماء کرام انبیاء کے وارث ہیں. اگر آپ بہت مالدار شخص کے یا بہت شہرت والے شخص کے وارث ہیں, ان کے بیٹے ہیں یا پوتے ہیں یا ان کے خاندان میں آتے ہیں, تو فخر سا محسوس ہوتا ہے, میں فلاں کا بیٹا ہوں. لوگ ایک عزت اور قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں, یہ فلاں کا وارث ہے, فلاں کا بیٹا جا رہا ہے, اور آپ کے آگے پیچھے لوگ ہوتے ہیں. اگر آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وارثین میں شامل کیا گیا ہے, تو سوچئے کہ آپ کو کتنا اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرنا چاہیے. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیراً.